अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद उस्मान शफ़ीक है और आप देख रहे हैं आज मुझे पॉडकास्ट से हट के। आज मैं आपको दिखाऊंगा आज़रबाईजान ट्रेड हाउस और बताऊंगा इसका मकसद। जो चंद दिन पहले आपने फ्लैटिस में एक पुरवकार तकरीब हुई, आज़रबाईजान ट्रेड हाउस के इफ्तिताही तकरीब आपने देखी, तमाम मीडिया चैनल्स पे चली। आज हम दिखाएंगे कि इस आज़रबाईजान ट्रेड हाउस के इफ्तिताह का मकसद क्या है। बहुत सारे मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स में बहुत सारे मिनिस्टर्स ने आपको वहाँ पे बताया। इस आज़रबाईजान ट्रेड हाउस के पीछे जो काविश है वो है हमारे CEO अदील शुजाब भट्ट साहब की। मैं बाकी बातें अंदर जाके आपके साथ करूँगा। आए मैं आपको आज़रबाईजान ट्रेड हाउस का विज़िट करवाता हूँ। आज़रबाईजान ट्रेड हाउस के अंदर हम आ चुके हैं। ये मेरे ख्याल में आप पहली दफ़ा ये इनॉग्रेशन के बाद इस ऑफ़िस का विज़िट हम आपको करवा रहे हैं। ये है आज़रबाईजान का फ़्लैग और ये पाकिस्तान का फ़्लैग और ये हमारे एक दोस्त मुल्क तुर्की का फ़्लैग भी आपको नज़र आ रहा है। हमारे प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान की गिरी हुई मईशत को संभालने के लिए, इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए, कारोबार को प्रमोट करने के लिए, हमारे ताजर बरदरी को, हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट को प्रमोट करने के लिए, उनको कारोबार में आसानियाँ फ़राहम करने के लिए बहुत से इक़दाम कर रहे हैं। ट्रेड हाउस जो आज़रबाईजान और पाकिस्तान की मुश्तरका एक काविश है और इस तमाम ट्रेड हाउस का सेहरा जो है वो अदील शुजाब भट्ट साहब को जाता है। और आज़रबाईजान के जो सरबराहान हैं और स्पेशली सफ़ीर हिजर फ़रादोफ हैं, उनका हम बेहद मशकूर हैं कि उन्होंने अदील शुजाब भट्ट साहब पे इत्तमाद का इजहार किया और उन पे एक भारी ज़िम्मेदारी जो है वो उन्होंने आयद की और अदील शुजाब भट्ट साहब इसको बहुत अच्छे तरीके से निभा रहे हैं। ये पाकिस्तान का, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये जिस ट्रेड हाउस में हम खड़े हैं ये पाकिस्तान का पहला आज़रबाईजान ट्रेड हाउस है और यहाँ पे हम मुख्तलिफ़ बिज़नेस कम्युनिटीज़ को बुलाएंगे, उनको गाइड करेंगे अदील शुजाब भट्ट साहब कि वो आज़रबाईजान के साथ कारोबारी शराकत कैसे कर सकते हैं। आपको ऑफ़िस का विज़िट करवा रहा हूँ मैं और ये ऑफ़िस का विज़िट मेरा ख़्याल में ये आप पहली दफ़ा देख रहे होंगे। यहाँ पे पूरा एक स्टाफ है जो अदील शुजाब भट्ट साहब की ज़ेर निगरानी यहाँ पे काम कर रहा है और आपकी मुआवनत के लिए यहाँ पे दिन रात मौजूद हैं। मकसद सिर्फ़ इतना सा है कि हम लोग आपको दिखाना चाह रहे हैं कि इसमें आप अपने कारोबार में कैसे वुसअत कर सकते हैं। जो लोग ख्वाहिश रखते हैं कि यार मेरा भी माल बाहर मुल्क जावे, मैं पाकिस्तान में बनाता हूँ, पाकिस्तान इंडस्ट्री को मैं प्रमोट करूँ, मेरा जो कोई भी प्रोडक्ट है, कोई भी चीज़ अगर आप पाकिस्तान में बनाते हैं तो यार मैं बाहर के ममालिक में जाऊँ, तो उसके लिए हमने अदील शुजाब भट्ट साहब की ज़ेर सरपरस्ती में आज़रबाईजान के सफ़ीर और उनके सरबराहान ने अदील शुजाब भट्ट साहब की यहाँ पे को प्रेसिडेंट मुकर्रर किया है। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए ख़ुसूसी और हमारे अदील शुजाब भट्ट साहब के लिए, और वो बड़े मेहनती हैं। तो कुछ दिन कबल आपने फ्लैटिस में आज़रबाईजान ट्रेड हाउस की इफ्तिताही तकरीब भी देखी। बहुत सारे मीडिया चैनल्स ने उसको ऑन एयर किया, सोशल मीडियाज़ पे आई। उसमें हमारे मिनिस्टर साहिबान चौधरी शाफे साहब और मुजतबा शुजाउर रहमान फ़ाइनेंस मिनिस्टर थे और चौधरी शाफे साहब जो थे वो इंडस्ट्रीज़ एंड कॉमर्स के मिनिस्टर थे, हिना परवेज़ भट्ट साहबा और बहुत सारे इस तरह के और चेहरे, चैम्बर्स के बहुत सारे ताजरान और चैम्बर के अहदेदारान भी वहाँ पे, बिज़नेस कम्युनिटी एक वसी पैमाने पर बिज़नेस कम्युनिटी ने शरीक हुई उस तकरीब में। तो इस तकरीब का मकसद और इस तकरीब का सारा सेहरा वो सारा अदील शुजाब भट्ट साहब के सर है। उन्होंने दिन रात एक की। इस आज़रबाईजान ट्रेड हाउस जो पाकिस्तान का पहला ट्रेड हाउस है, इसको यहाँ पे इसके क़याम के पीछे बड़ी मेहनत है और ये सारी मेहनत किसकी है? अदील शुजाब भट्ट साहब की। और हमारा कुछ कारोबारी तबका स्मॉल इंडस्ट्री से लेके बड़ी इंडस्ट्री तक, वो कुछ ऐसे तबकात हैं जो पाकिस्तान में ही अपनी मसनूआत बनाते हैं और पाकिस्तान में ही फ़रोख्त कर देते हैं। उनके लिए एक बहुत बेहतरीन मौक़ा है कि वो हमारे साथ हमारे CEO आज़रबाईजान ट्रेड हाउस के चेयरमैन अदील शुजाब भट्ट साहब से रब्ता करें और आज़रबाईजान में उनके जो मसनूआत जो वो बाहर भेजने की ख्वाहिश रखते हैं उनको गाइड किया जाएगा, उनको आसानियाँ पैदा की जाएंगी उनके लिए, और जो कस्टम के हवाले से मुख्तलिफ़ इशूज़ के मसाइल जो हैं उसके हवाले से जो भी उनको मसाइल का सामना करना पड़े, इंशाअल्लाह ताला अदील शुजाब भट्ट साहब उनकी बेहतरीन मुआवनत करेंगे। और मेरा ख्याल है कि कारोबार नू वधाना
ہر بندے کا رائٹ ہے، کیونکہ ہر بندہ پیٹ کے لیے محنت کرتا ہے، اور یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے۔ آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس بنانے کا مقصد جو ہے، یہ آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کی معیشت، پاکستان کی جو کاروباری طبقے کی ترقی کے لیے یہ کتنا اہم رول پلے کرے گا۔ میں آپ کو آفس کا وزٹ بھی ساتھ ساتھ کروا رہا ہوں، جو آج آپ اس سے پہلے آپ نے میرے نہیں خیال کبھی دیکھا ہوگا۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں پہ سٹاف دن رات محنت کر رہا ہے، اور اس میں سٹاف جو ہے آپ کی معاونت کے لیے بیٹھا ہے۔ اور یہ جتنی بھی ٹیم آپ دیکھ رہے ہیں، یہ عدیل شجاع بٹ صاحب کی زیر سرپرستی کام کر رہی ہے، جو یہاں پہ آنے والے بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں، جو یہاں پر آنے والے مختلف تاجر طبقے ہیں، مختلف پولیٹیشنز ہیں، ان کو گائیڈ کیا جا رہا ہے کہ ہم پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان یہ جو کاروباری معاملات ہیں، یہ جو دو طرفہ، یہ دیکھیں ہمارا یہ ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ، اور یہ وہ کام کر رہے ہیں اپنا، ہر بندہ اپنے کام میں مگن ہے۔ کوئی بندہ جو ہے، یہ صرف آپ کے لیے کہ یار ایک نئی چیز آئی ہے پاکستان میں اور اس کو پرموٹ کرنا چاہیے، اور جب آپ کو فیسلٹیز ملیں، جب آپ کو سہولیات ملیں، جو سہولیات کی کمی آپ کو پاکستان میں بہت ساری جگہوں پہ کمی نظر آ رہی تھی، اب اگر اس کا بیڑا ہمارے چیف آف آرمی صاحب سید عاصم منیر صاحب نے، اور اس کا بیڑا اگر ہمارے پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف صاحب نے، اور اس کا بیڑا ہمارے آذربائیجان کے سفیر حضر فرادوف صاحب نے، اور عدیل شجاع بٹ صاحب کی سرپرستی میں، ان سارے معاملات کو جو ہے وہ اگر ان کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے اور وہ اپنے فرائض کو بہترین طریقے سے نبھا بھی رہے ہیں، یہ کاوش جو ہے اس کے پیچھے بڑی ایک محنت ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ آپ کاروبار کر سکتے ہیں، لوگوں کو بتایا جائے کہ پاکستان سے باہر بھی آپ کی پروڈکٹ کی ویلیو ہے، لوگوں کو بتایا جائے کہ میڈ ان پاکستان جو ہے وہ دنیا کے ہر کونے میں ہو۔ آذربائیجان آپ کو انڈسٹری کے لیے، آذربائیجان آپ کو بزنس کی سہولیات کے لیے، ہر قسم کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس سے اچھا مواقع میرے نہیں خیال کہ اس سے پہلے کبھی آپ نے دیکھا ہو۔ پاکستانی تاجر، پاکستانی کاروباری طبقہ جو ہے وہ ہمیشہ حکومت سے یا مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں، مختلف محکمہ جات ہیں، ان سے صرف گلہ شکوہ کرتا ہی آپ کو نظر آئے گا کہ وہ ہمیں یہاں پہ مشکلات کا سامنا پہ، یہاں پہ مشکلات کا سامنا ہے۔ لیکن پہلی دفعہ آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس بنانے کا مقصد، اور آذربائیجان ہمارا دوست ملک، اس کا پاکستان میں اتنا زیادہ انٹرسٹ، یہ کاروباری طبقے کے لیے بڑا سنہری موقع ہے۔ آپ کی چھوٹی سے چھوٹی کوئی پروڈکٹ آپ پاکستان میں بنا رہے ہیں، اور آپ چاہ رہے ہیں یار ہر بندے کا دل کرتا ہے کہ میری یہ پروڈکٹ جو دنیا کے ہر ملک کی جڑی یہ کھادی جاوے اور دنیا کے تمام ممالک میں استعمال کی جائے، تو اس کے لیے وسائل کی کمی پاکستان میں اور ہمارے تاجر طبقے کو ہے۔ اس وسائل کی کمی، اور جو تاجر طبقے کے مسائل ہیں، جو چاہ رہے ہیں کہ ہماری ایک چھوٹی سی مائکرو لیول کی بات کر رہا ہوں، ہماری ایک چاکلیٹ بڑی اچھی بن رہی ہے، ہماری ایک کوئی مٹھائی بڑی اچھی بن رہی ہے، اس کو باہر کے ممالک میں بھی وہ لے جانا چاہ رہے ہیں، پر ان کو مسائل کا سامنا ہے، وسائل کا سامنا ہے۔ ان مسائل اور ان وسائل کے سامنے کے لیے، اس کے خاتمے کے لیے ہم نے یہ آذربائیجان نے پاکستان میں پہلا آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کا افتتاح کر دیا ہے، اور اس کی سرپرستی، اس کی باغ دوڑ دے دی گئی ہے ہمارے چیئرمین، آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کے چیئرمین عدیل شجاع بٹ صاحب کو۔ ہماری سی ایم مریم نواز صاحبہ جو ہیں، وہ بھی اسمال انڈسٹریز کے لیے بہت کام کر رہی ہیں۔ ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کے لیے مختلف ممالک کے ساتھ تجارت کو بہت زیادہ پروموٹ کر رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں نا، پاکستان کی ترقی کے لیے ساری کوشش ہو رہی ہے کہ پاکستانی کاروباری طبقے کو، پاکستانی اکانومی کو، پاکستانی کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے ساری ترقی اور سارے معاملات ہو رہے ہیں۔ تو اس میں آپ کا تعاون بھی چاہیے۔ اگر باہر کے ممالک پاکستان پہ اتنا زیادہ اعتماد کر رہے ہیں، اور ہم ان کے اعتماد کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیس نہیں پہنچائیں گے، اور وہ اپنے مختلف ممالک کے، جیسے کہ اب آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کا انوگریشن ہو چکا ہے، ہمارے سی او جو ہیں عدیل شجاع بٹ صاحب جو ہیں، وہ آپ کی معاونت کے لیے یہاں پہ موجود ہیں، وہ
آپ کو بتائیں گے کہ آذربائیجان میں آپ کیا چیز بیچ سکتے ہیں، آذربائیجان کی گورنمنٹ آپ کو کیا سہولیات دے سکتی ہے۔ آپ نے تقریب میں بھی ان کی تقریر سنی، اس کے پیچھے نا بڑی محنت ہے، وہ ہم لوگوں نے دیکھی ہے ان کی محنت، دن رات دوپہر شام، بڑی محنت ہے اس کے پیچھے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ان کی محنت رنگ لے آئی ہے۔ اب وہ محنت کیوں رنگ لے آئی ہے کہ وہ صرف پاکستانی بزنس کمیونٹی کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں، پاکستانی بزنس کمیونٹی کے تمام پروڈکٹ کو جو وہ پاکستان میں بناتے ہیں ان کو باہر بھیجنا چاہ رہے ہیں۔ تو بس یہ ویڈیو بنانے کا مقصد اور آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کا آفس کا وزٹ کرانے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کے لیے کاروبار کو مزید وسعت دینے کے لیے بڑا ہی بہترین موقع جو ہے آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، اور اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ نصیب اخپل اخپل۔ پاکستان خبر ٹی وی کے کومنٹ باکس میں جا کے اپنی قیمتی رائے سے آغاز ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔